आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह तौहा। तौहा मा अंज़लना अलैकल कुरआना लितशक़ा। माँ नहीं, अंज़लना हमने नाजिल किया, अलैका आपकी तरफ ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल कुराना इस कुरान को, लितशक़ा कि आप मुशक्क़त उठाएं। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सूरत के शुरू में कहा जाता है कि ए नबी, ये कुरान हमने कोई इसलिए नाज़िल नहीं किया कि आप अपनी ज़िंदगी में मुसीबत डाल लें। अब कुरान को अगर किसी ने देखे ना, जैसे हमने ही कुरान पढ़ना है, अब मैं टेंशन लेना शुरू कर दूं कि मैंने सुबह पढ़ना है ये, मैंने दोपहर को पढ़ना है ये, मैंने शाम को, अब मैंने ये समझना, अब मैंने ये, मुझे समझ नहीं आया ये। इस तरह टेंशन ना लो, कोई फ़ायदा नहीं। जितना पढ़ा जाता है, 2 आयतें, 3 आयतें, 4, 1 रुकू, आराम से पढ़ें, सुकून से पढ़ें और उसको समझ के पढ़ें। हमारे लिए तो ये है। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि वो हम जैसे नहीं हैं, वो अल्लाह के ख़ास बंदे हैं, वो अल्लाह के ख़ास पैगंबर हैं, वो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, वो आखिरी नबी हैं, रहमतल लिल आलमीन हैं, अल्लाह के प्यारे हैं, महबूब हैं। उनको समझा रहे हैं कि ए नबी, हमने ये कुरान कोई इसलिए नाज़िल तो नहीं किया था कि हमारा जो महबूब है, हमारा जो दोस्त है, वो टेंशन लेने लग जाए, वो किसी मुसीबत में पड़ जाए। तो आप बिल्कुल ना किसी किस्म की टेंशन लें। आपको जब कुरान उतरता है, आपको जब सिखाया जाता है, ये सब कुछ हमारी ज़िम्मेदारी है, आपकी नहीं है। हमने आपको आपके दिल के अंदर इसको डालना है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। अब देखिए ना, ये दुनिया, हालांकि हम इस दुनिया की अगर बात करें, आप अपने बच्चे को कोई 10,000 की, 20,000 की ट्यूशन रखवा के देते हैं ना, तो वो उस्ताद साहब आपको कह रहे होते हैं कि आप टेंशन ना अब लें, इस बच्चे को अब क्लियर कराना मेरा काम है, सिर्फ 10 या 20,000 के इवज़। तो वो सारी ज़िम्मेदारी ले लेता है। ये अल्लाह है, पूरी कायनात उसी की है, ज़मीन व आसमान उसी के हैं, और रब्बुस समावात वल अर्द है, उसने हर चीज़ को बनाया, अला कुल्ली शैइन कदीर है। वो ख़ुद अपने नबी से कह रहे हैं कि आपको कुरान पाक सिखाना, क्यों? क्योंकि फिर आपके ज़रिए इस पूरी कायनातों में ये पैगाम पहुँचना है। पूरी कायनात में, पूरी कायनातें जितनी हैं उसमें ये पैगाम पहुंचना है आपके ज़रिए। तो आप आराम और सुकून से रहें, क्योंकि आपको याद होगा कि हमने पढ़ा था कि जब कुरान उतरा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पहली दफ़ा जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपने सीने से लगाया कि पढ़ो, तो उन्होंने कहा कि नहीं आता। उन्होंने कहा, फिर सीने से लगा के दबाया कि पढ़ो, उन्होंने कहा नहीं आता, मैं क्या करूँ? फिर उस तीसरी दफ़ा कहा तो अल्लाह ने वो डालना शुरू कर दिया। और उससे पहले अगर हम और पीछे जाएं तो हमने ये भी पढ़ा था कि नबी पाक सल्लम को इस मुकाम तक पहुंचाने के लिए पहले ही ज़िंदगी में 2 दफ़ा अल्लाह तबारक व तआला ने उनका ऑपरेशन कर दिया था, उनके दिल को साफ़ कर दिया था, उनके सीने को चाक किया था, उनके अंदर से एक स्याही वाली चीज़ निकाल के एक चांदी की चमकती दमकती हुई चीज़ रख दी थी। उनके दिल को पहले ही रहमतल लिल आलमीन बना दिया गया था। तो इसलिए ये काम पहले ही हो चुके थे। अब वो मुकाम आया जिसके लिए वो काम हुए थे। तो कहा कि पढ़, तो उन्होंने कहा कि नहीं आता। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा नहीं। अब फिर जब कुरान उतरना शुरू हुआ, वही आना शुरू हुई, तो नबी करीम सल्लम तेज़ पढ़ते थे, जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ होंठ हिलाते थे कि मैं भी जल्दी जल्दी पढ़ूँ, मुझे आ जाए। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि आप ना टेंशन लें, आप कोई होंठ ना हिलाएं, आपके दिल के अंदर इसको पहुँचाना मेरा काम है। भाई यहाँ तक कि वो रब है, हम जैसी आम औरतें, गंदे मंदे लोग, जिनको ना इबादत करने की तमीज़, ना हमें मामलात निपटाने की तमीज़, उनको अल्लाह ताला कोई ऐसी बात हो ना तो घरेलू औरत के दिल में डाल देता है कि ये इधर बच्चे को ना भेजना, इधर तुम ना जाना, या फ़लाँ ना करना काम, तो वो दिल में आ जाता है कि ये मैंने नहीं करना काम। वो कौन डालता है? वो अल्लाह हम जैसे लोगों के दिल में डाल रहा है। हम किसी काबिल नहीं हैं, हम अपनी ज़िंदगी की जदोजहद में पड़े ही रहते हैं, हमें अपनी लालच है बस कि हम ये कर लें, वो कर लें। वो हमारे दिल को डाल देता है कि उठ के कहीं इधर जाके आज दरवाज़ा ना खोल देना, ये होना है, नहीं खोलती दरवाज़ा, दिल में आ जाता है। तो वो रब जो है, वो अल्लाह अपने नबी के दिल में क्यों ना डाले कि मैं आपके दिल में डालूँगा और आप याद कर लेंगे। तो फिर वो उन्होंने ये भी पढ़ना तेज़ ख़त्म करा दिया। तो ये कुरान इसलिए नहीं डाला। अब इसकी एक और भी छोटी सी तफसीर सुन लें इस आयत की कि माँ अंज़लना अलैकल कुराना लितशक़ा, हमने इस कुरान को इसलिए नहीं नाज़िल किया कि ए नबी आप कोई मुसीबत में पड़ जाएं, या फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अब नहीं है, अब तो हम लोग हैं, नबी पाक सल्लम तो चले गए इस दुनिया से। अब ये आयत किसके लिए है? हम क्यों इस कुरान को लेके मुसीबत में पड़ते हैं? हमने इस कुरान को ही झगड़ों का सबब बना लिया। ये कुरान इसलिए तो नहीं उतरा था
کہ ہم اس کے ذریعے جھگڑے کریں، ہم ایک دوسرے کے فرقوں کو نیچا دکھائیں. کوئی اس قرآن کو کس طرح لے رہا ہے، کوئی اس قرآن کو کس طرح لے رہا ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھا رہے ہیں. اسی قرآن کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں. نہیں جی انہوں نے قرآن کی توہین کر دی، نہیں جی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر دی، اللہ کی توہین کر دی، قرآن میں یہ ہے ہم یہ کریں گے. اسی قرآن کو لے کے جھگڑے کر رہے ہیں لوگ، بجائے کہ اس کو سمجھو. اللہ کہتے ہیں یہ قرآن ہم نے اس لیے نہیں اتارا تھا کہ میرے لوگوں پر، میرے انسانوں پر، میرے بندوں پر تم سختی کرو. یہ سختی کرنے کے لیے قرآن نہیں آیا. پورا اسلام انسانوں کے لیے آسانیاں لے کر آیا ہے. اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. تو اس آیت کو ہم اس طرح بھی لے سکتے ہیں کہ قرآن کو ہم سخت چیز نہ بنائیں، اتنی سخت نہ بنا دیں کہ ہم اپنے لوگوں سے کہیں. ایسے بھی فرقے ہیں جو کہتے ہیں خبردار اگر تم نے قرآن پڑھا، اس قرآن کو سمجھ کے نہ پڑھنا، اگر تم نے پھر غلطی کر دی تو تم تو مارے جاؤ گے، تم تو جہنم میں چلے جاؤ گے، اس لیے اس کو پڑھو ہی نہ، کام ہی ختم. یعنی اللہ نے جو کتاب اتاری ہے اس کو سمجھ کے اپنی زندگی گزارنے کے لیے اتاری ہے، عمل کرنے کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ اپنے مدرسوں میں انہوں نے ترجمہ رکھا ہی نہیں ہوا، انہوں نے کہا اس کو سمجھنا ہی نہیں. یہ صرف علماء کے لیے ہے، علماء سمجھیں، تمہیں سمجھائیں تاکہ وہ روٹیاں کمائیں، پیسہ کمائیں اور دولت کمائیں، ان کے تم لوگ متی ہو جاؤ، ان کے تم لوگ جو ہے وہ فقیر بن جاؤ ان کے در کے، کہ ہم نے ان سے ہی سمجھنا ہے، ان کے محتاج ہو جاؤ. تو اللہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اللہ جو ہے، اللہ نے قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ اللہ تم پر سختی کرے. آگے پڑھتے ہیں اِلَّا تَذْكِرَةً لِمَن یخشیٰ، اللہ مگر تذکرتاً، یہ تو ایک نصیحت ہے، لمن یخشیٰ اس کے لیے جو ڈرتا ہے. اس کتاب کو نا کوئی سائنس کی، ٹیکنالوجی کی کتاب نہ سمجھو کہ اس کو بڑے دھیان سے پڑھنا ہے. یہ ہدایت کی کتاب ہے، سمپل، بس اس کو پڑھو اور ہدایت حاصل کرو. یہ ہدایت ہے ان لوگوں کے لیے جو رب سے ڈرتے ہیں. جو ڈرتے نہیں ہیں نا وہ اس قرآن کو کھولیں گے اور اس کے مین میخ نکالیں گے اور ان کی آیتوں کے اوپر جو ہے وہ فکرے کسیں گے اور اس کو جو ہے وہ مانیں گے نہیں کہ یہ اس طرح کیوں، یہ اس طرح کیوں. ٹھیک ہے نا. اللہ نے کہہ دیا کہ الا تذکرۃ لمن یخشیٰ، یہ تو نصیحت ہے ہر اس انسان کے لیے جو اللہ سے ڈرتا ہے. یخشیٰ جس کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہوگا. تنزیلاً نازل کردہ ہے، ممن اس کی طرف سے، خلق الارض والسماوات الاولی جس نے زمین و آسمان کو بلند بنایا. یعنی اللہ، میں آپ کو بتاتی ہوتی ہوں کہ اللہ اپنی مثال فوراً ہی زمین و آسمان سے دینے لگ جاتے ہیں، تو کیوں نہ دے بھائی. زمین و آسمان جیسی بلند و بالا ان نعمتوں کو کس نے بنایا؟ اللہ نے. تو جس نے ان نعمتوں کو بنایا اس نے اتارا ہے یہ قرآن. اس کو معمولی چیز نہ لو، اس کو ایسے اپنے طاقوں میں نہ رکھو، اس کو لپیٹ کے نہ رکھو، اس کو ہر وقت پڑھو، اس کو پھاڑو، اس کو گندا کرو، کوئی بات نہیں. کچن میں رکھتے ہیں آئل لگ جاتا ہے، کوئی نہ کہیں او ہو قرآن کی بد تہذیبی ہو گئی، او ہو یہ کیا ہو گیا. نہ ڈراؤ ایک دوسرے کو، نیا آ جائے گا قرآن. یہ صفحے بھی ضائع نہیں ہوتے، مشینوں میں جا کے دوبارہ بن جاتے ہیں. یہ کاپیاں جتنی بچوں کی ضائع ہوتی ہیں نا، ساری جا کے ان کا چورا لے کے جاتے ہیں یہ کاغذ اٹھانے والے اور بیچتے ہیں جا کے بوریاں بھر کے، اور وہ مشینوں میں دوبارہ سے بنتے ہیں. تو اس لیے اس چیز کی فکر نہ کریں کہ قرآن کے ساتھ آپ نے یہ کیا کہ اس کو پھاڑ دیا یا اس کو کوئی آئل کا نشان لگ گیا. اپنے کچن میں رکھیں، چھوٹی کتاب لے کے رکھیں، ایک سپارہ لے کے رکھیں، لیکن جو شروع کیا اس کو سمجھ کے پڑھتی رہیں. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں اور اس کو بالکل معمولی چیز نہ لو، یہ تمہارے اس رب کی طرف سے ہے جس نے زمین و آسمان کو بنایا. الرحمن، وہ رحمان ہے، علی العرشی، عرش پر، اور استوا، وہ وہاں پر رک گیا ہے، یعنی وہاں پر وہ بلند ہوا ہے. وہ رحمان جو عرش پر ہے. ہم کہتے ہیں یعنی رحمان کی اب تعریف دیکھیں کہ رحمان عرش پر ہے، وہ فرش پر ہے، وہ شارق کے قریب ہے، وہ ہر جگہ ہے، کوئی پتہ نہیں گرتا کہ اس کو خبر نہ ہو. وہ کیا اس کی شان ہے، وہ اس کی شان ہے. وہ اپنی شان بیان کرتے ہیں کہ دیکھو یہ جو عرش کا رب ہے نا، جو عرش پہ استوا ہے، جو بلند ہو کے بیٹھا ہوا ہے، یہ اس رب کی طرف سے نازل کردہ ہوا قرآن ہے جس کے عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے، اس کے عرش کو. اور وہ جو فرشتے جنہوں نے اٹھایا ہوا ہے نا، وہ کتنے ان کے ہیں. آپ کو کئی دفعہ میں نے بتایا کہ ان کی صرف کندھے کا اور سر کا یہاں تک کا ناپ لینا تو 70 سال کا فاصلہ ہے. اور وہ فرشتے زمین کی آخری تہہ میں ان کے پاؤں ہوتے ہیں، وہاں سے کھڑے ہیں اور آخری تہہ تک ان کے پاؤں جاتے ہیں. انہوں نے
अर्श को उठा रखा है। ये वो रब, ये वो रहमान जो अर्श पे है, उसने ये कुरान नाज़िल किया है। इस कुरान को पढ़ो, इसको समझो, इसको मामूली ना समझो, इस पे झगड़े ना करो, झगड़े करना बंद कर दो, क्योंकि झगड़ालू लोगों को अल्लाह जहन्नम में ले जाता है। अल्लाह अकबर। फिर फरमाया लहू मा फिस समावाती व मा फिल अर्दी, देखो लहू उसी के लिए है, माँ जो कुछ फिर समावाती आसमानों में है, व माँ फिल अर्दी और जो कुछ ज़मीन में है, व माँ बैनहुमा और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है, व माँ तहतस्सरा और जो भी कुछ उस गीली मट्टी के नीचे है। अब आप ये देखें कि इस आयत में, आयत नंबर 6 में अल्लाह तबारक व तआला ने 7 आसमान और 7 ज़मीनें और उनके अंदर के जो फासले, फिर उसके बीच जो चीज़ें, फिर अगली ज़मीन, फिर उसके बीच में चीज़ें, मतलब वमा बैनहुमा, ये कह के कि जो मैंने ज़मीनों का और जो मैंने आसमान का नाम लिया है, अब इनके दरमियान जो कुछ चीज़ें हैं उन सब का इल्म भी सिर्फ़ तुम्हारे रब को है। अब देखिए ना, एक आसमान से दूसरे आसमान तक जाएं तो साइंसदान कहते हैं कि 500 साल की मुसाफत है। और फिर अब तो ये भी तहकीक की जा चुकी है कि हर आसमान के बाद एक समंदर भी है। फिर ये कि ज़मीन जो है, एक ज़मीन से दूसरी ज़मीन तक जाओ तो 500 साल की मुसाफत है। फिर उसके अगली ज़मीन तक जो जाना है आपने, और पहली ज़मीन तक जो है, इनके दरमियान क्या क्या है, क्या मखलूक़ात हैं, क्या कीड़े मकोड़े हैं, क्या जानवर हैं, क्या मछलियां हैं, हम नहीं जानते। वो अल्लाह ने सिर्फ बात कह के क्या मुका दी कि वमा बैनहुमा, जो कुछ इनके दरमियान में है वो सब रब तुम्हारा जानता है, आसमानों में और ज़मीनों में। फिर जो नाम लिया ना अल्लाह ने, वमा तहतस्सरा, अस्सरा कहते हैं गीली मट्टी को, और कहते हैं कि गीली मट्टी ये कौन सी मट्टी है। मैं आपको एक हदीस ये सुनाती हूँ, ये आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा फिर अस्सरा का मतलब समझने में। देखें तो हदीस है कि क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला अपने बंदों के फ़ैसले फरमाने के लिए अपनी कुर्सी पर इजलास फरमाएगा, यानी बैठ जाएंगे अपनी कुर्सी पर, वल्लाहु आलम वो क्या सीन होगा, क्या मुकाम होगा। तो उलमा से फरमाएगा कि मैंने अपना इल्म और अपनी हिकमत तुम्हें इसलिए अता फरमाई थी कि तुम्हारे गुनाहों को बख्श दूँ और कुछ परवाह ना करूँ कि तुमने क्या किया। यानी तुम्हें इल्म दिया, इल्म तुम फैलाते, फिर मैं तुम्हारे गुनाहों को बख्श दूँ, मैं इसकी कोई परवाह नहीं करूँगा। और बात यह भी है कि शिरक भी ना करें। फिर उसके बाद है, पहले लोग अल्लाह ताला की इबादत के वक़्त अपने तई रस्सियों में लटकाया करते थे। अल्लाह ताला ने ये मुशक्क़त अपने कलाम पाक के ज़रिए आसान कर दी। यानी ये अब जब हमने शुरू में जो पढ़ा था ना, ये उसके साथ भी टच है कि अल्लाह ने सख्ती के लिए ये कुरान नहीं भेजा कि इतना पढ़ो कि कहो सारी रात खड़े होकर पढ़ना है, मैंने नहीं बैठना, मेरे पाँव चाहे सूज जाएँ। अल्लाह ने ये सख्ती नहीं दी कि मुशक्क़त अपने कलाम पाक के ज़रिए आसान कर दी। फरमाया कि ये कुरान तुम्हें मुश्किलात में नहीं, मुश्किलात में से निकालता है। अच्छा, फिर फरमाया कि ये कुरान शकावत और बदबख्ती की चीज़ नहीं है, बल्कि रहमत और नूर और दलील जन्नत है। ये कुरान नेक लोगों के लिए जिनके दिलों में खौफ इलाही है, तज़किरा वाज़ो हदायत है। हदीस जो मैंने सुनानी है ना आपको, वो ये है, मुस्निद अबू यआला में है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हम ग़ज़वा तबूक से लौट रहे थे, यानी ये गज़वा था, उससे लौट रहे थे। गर्मी सख्त तड़ाखे की पड़ रही थी, 2-2 4-4 आदमी मुंतशिर होकर चल रहे थे। लश्कर के शुरू में कहते मैं था, अचानक एक शख्स आया और इस्लाम करके सलाम करके मुझे कहते हैं, वो ये कौन कह रहे हैं, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला, वो कहते हैं कि मैं पीछे था, मेरे पास एक शख्स आया, उसने मुझे सलाम किया और पूछने लगा कि मोहम्मद कौन है। वो कहती हैं कि मैं उसके साथ लग गया कि आ जाओ भी मेरे साथ। मैं साथ आगे उसको लेकर गया। जब लश्कर के दरमियान का हिस्सा आया तो इसमें नबी करीम सल्लम थे। मैंने इसे बतलाया कि ये हैं नबी करीम सल्लम, सुरख ऊँटनी पर सवार हैं, तो आप इनका पता पूछ रहे थे। कहते हैं कि सर पर बवजह धूप के कपड़ा डाले हुए थे नबी करीम सल्लम। वो आपकी सवारी के पास गया और नकेल थाम कर अर्ज़ करने लगा। अब नकेल भी थाम ली और आगे आगे चलने लगा कि आप ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना। तो नबी करीम सल्लम ने कहा हाँ मैं ही मोहम्मद हूँ। इसने कहा मैं चंद बातें आपसे दरियाफ़्त करना चाहता हूँ।
جنہیں زمین میں سے بجز ایک دو آدمیوں کے کوئی نہیں جانتا، اور وہ پیغمبر ہی تھے، یعنی جو جانتے تھے۔ تو آپ نے فرمایا تمہیں جو کچھ پوچھنا ہے پوچھ لو۔ اس نے کہا بتلائیے کہ انبیاء اللہ جو ہیں، جو اللہ کے انبیاء ہیں، وہ سوتے بھی ہیں، انہیں نیند آتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی آنکھیں سوتی ہیں، دل جاگتا ہے۔ یہ ہے نبیوں کی نیند، آنکھیں سوتی ہیں، دل جاگ رہا ہوتا ہے، انہیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ نبیوں کی نیند ہے۔ انہوں نے کہا، آپ نے فرمایا کہ لیکن دل جاگتا ہے۔ اس نے کہا آپ نے بالکل بجا ارشاد فرمایا۔ اچھا، وہ کہنے لگا کہ اب یہ فرمائیے کیا وجہ ہے کہ بچہ کبھی تو باپ کی شباہت پر ہوتا ہے اور کبھی ماں کی شباہت پر ہوتا ہے، تو اس طرح کیوں ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا سنو، مرد کا پانی کبھی سفید ہوتا ہے اور غلیظ ہوتا ہے، گندا ہوتا ہے، اور عورت کا پانی پتلا ہوتا ہے۔ جون سا پانی غالب آ گیا اسی پر شبیہ جاتی ہے، جو بھی غالب آ جائے اسی پہ شکل ملتی ہے۔ اس نے کہا یہ بھی آپ نے بالکل صحیح فرمایا۔ اچھا یہ فرمائیے کہ بچے کے کون سے اعضاء مرد کے پانی سے بنتے ہیں اور کون سے عورت کے پانی سے بنتے ہیں؟ فرمایا مرد کے پانی سے ہڈیاں، رگ، پٹھے، اور عورت کے پانی سے گوشت، خون اور بال۔ اس نے کہا یہ بھی آپ نے بالکل صحیح فرما دیا۔ اس نے کہا یہ بتائیں کہ زمین کے نیچے، اب ہمارا ٹاپک آ رہا ہے، اس زمین کے نیچے کیا ہے؟ فرمایا ایک مخلوق ہے۔ کہا ان کے نیچے کیا ہے؟ فرمایا زمین۔ دیکھیں پھر زمین۔ کہا اس کے نیچے کیا ہے؟ فرمایا پانی۔ کہا پانی کے نیچے کیا ہے؟ تو فرمایا اندھیرا۔ کہا اس کے نیچے؟ فرمایا ہوا۔ اور انہوں نے کہا کہ ہوا کے نیچے کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تر مٹی، اسرا، تر مٹی یا نیچے اینڈ میں۔ کہا اس کے نیچے؟ تو آپ کی آنسو نکل آئے، اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ مخلوق کا علم تو یہیں تک پہنچ کر ختم ہو جاتا ہے، مجھے اس کے بعد کوئی علم نہیں ہے، اب خالق کو ہی اس کے آگے علم ہے۔ پھر کہا اے سوال کرنے والے، اس کی بابت تو جس سے سوال کر رہا ہے وہ تجھ سے زیادہ جاننے والا نہیں۔ اس نے آپ کی صداقت کی گواہی دی۔ آپ نے فرمایا تم لوگوں نے اسے پہچانا؟ یہ جبرائیل علیہ السلام تھے، جو خود ہی مجھ سے سوال کرتے ہیں۔ لوگ بھی سنتے ہیں کہ یار خود ہی سوال کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ٹھیک، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، جب تمہیں پتہ ہی ہے کہ بھائی صحیح کہہ رہے ہیں تو پھر تم نے کیوں پوچھا؟ تو وہ جبرائیل علیہ السلام تھے۔ تو یہ بات ہے جو میں نے بتائی کہ اس سے آگے اللہ کا علم کسی کو نہیں ہے، اسرا۔ وہاں تک اس آیت میں اللہ نے نام لے دیا کہ وہاں تک سارے علم اس سے بھی آگے اللہ کے پاس ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری کائنات میں ایسی جگہیں ہیں جہاں سے جہاز گزرے یا کچھ گزرے وہ واپس نہیں آتا، اس سے آگے علم نہیں ہے نا، اور وہ علم اللہ ادھر پہنچانا بھی نہیں چاہتا، اللہ دینا ہی نہیں چاہتا وہ علم۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ہے وہ وما بینہما وما تحت الثری وان تجہر۔ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان بیان کرتے ہیں کہ وان تجہر بالقول، اگر تو اونچی بھی بات کرے، فانہ، تو بے شک وہ یعلم، جانتا ہے، السر واخفی، چھپی کو بھی کھلی کو بھی، سب کو وہ جانتا ہے۔ کیوں؟ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہی ہے برحق، کوئی اور معبود نہیں ہے، لا الاسماء الحسنی، اسی کے لیے سارے پیارے پیارے نام ہیں۔ اس کے نام اپنے نام نہ کر لینا کہیں، یعنی کہ دیکھیں ہم لوگ نام رکھتے ہیں نا عبد الرحمن، منہ پہ عبد الرحمن آتا ہے، کبھی نہیں ہم نے کہا الرحمن، بس رحمان کا بندہ، الرحمن نہیں تم رکھ سکتے، سب نام اللہ کے ہیں۔ عبداللہ، اللہ کا بندہ، اللہ نہیں رکھ سکتے، عبداللہ یعنی اللہ کا غلام۔ یہ سارے کے سارے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا پیارے پیارے نام اللہ کے ہی ہیں، اور اللہ ہی ان ناموں کا، ان صفات کا حقدار ہے اور کوئی نہیں ہے۔ اور ویسے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اسم اعظم یعنی ذی الجلال والاکرام، الرحمن، الرحیم، اس طرح کے نام لے کر اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں اس کی دعا قبول نہ کروں۔ یعنی آپ دیکھیں نا، بادشاہ کے دربار میں کوئی آتا ہے نا کہ اے بادشاہ، اے اونچی شان والے، میری مدد کر، تو بادشاہ کہتا ہے کہ یہ بھئی میری تعریف کر رہے ہیں اور میں واقعی ہوں بادشاہ، میں دو بھئی، اسے کیا مانگ رہا ہے، اسے دو۔
تو اسی طرح اللہ جو ہے نا وہ اپنے ناموں کو جب بھی دعا کریں ضرور کہا کریں یا ذی الجلال والاکرام، اور اس طرح کے اور 10 12 13 14 15 نام یاد کر لیں اللہ کے شروع کے، الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المومن المہیمن، اس طرح کے جتنے کو اگر بہت اچھی ہیں، مطلب کہ آپ کا دماغ دل اللہ کر دیتا ہے قرآن یاد کریں تو پورے نام یاد کر لیں جہاں سے، ہاں تو دیکھ کے پڑھتی رہتی ہیں ماشاء اللہ جی، یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ اور جب اگر آپ کو زبانی یاد ہو جائیں تو کبھی آپ آخری 10 پڑھ لیا کریں، کبھی آپ درمیان والے کوئی پڑھ لیا کریں، یعنی یہ قرآن بہترین اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا ہماری تفریح بھی ہے۔ یعنی تفریح کیوں ہے کہ ہم پڑھ کے فریش ہو جاتے ہیں، ہمارے دل کو سکون ملتا ہے۔ تو اللہ نے کہہ دیا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اس سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔